السلام علیکم جی، برانڈز گیلری پر خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیر آفیس سے ہوں گے جی اور فٹ فاٹ ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے فضا نور کا بہت ہی خوبصورت سا نوٹیکا کھدر میں پرنٹ والیوم لے کر آ چکا ہوں۔ دستک والیوم A03 اس کا نام ہے جی، اور آپ کو بہت ہی زبردستی ورائٹی میں آپ کو ملنے جا رہا ہے۔ بہت ہی اسپیشل سے کلرز آپ کو ملیں گے اس میں، اور یہ کپڑا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، کپڑا بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ لیکن سب سے پہلے جناب آپ کو یہ تمام آرٹیکلز جو ہیں ان کا اچھے سے اوور ویو کروا دوں۔ اس کے علاوہ جو بھی ہمارے نئے ویورز ہیں، چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن لازمی پریس کریں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آپ کو جناب ہر نئی آنے والی ویڈیو، نیا لیٹسٹ جو والیوم ہے وہ سب سے پہلے آپ کو ملے گا، اور آپ سب سے پہلے اپنا جو آرڈر ہے وہ پلیس کر سکیں گے۔ چلے جی، یہ آپ کو 12 خوبصورت سے آرٹیکلز کا سیٹ ملتا ہے۔ آپ کو آرٹیکلز اوپن کر کے دکھاتے ہیں، ریویو کرواتے ہیں۔ پہلا آرٹیکل جناب یلو آپ کو دکھاتے ہیں، بہت ہی زبردستی چیز آپ کو ملنے جا رہی ہے۔ سب سے پہلے آپ کو ایلے کارڈ دکھاتے ہیں۔ یہ جناب ایلے کارڈ آپ کے سامنے آ چکا ہے، نوٹیکا کھدر، یہ سگنیچر سٹف ہے جی فضا نور کا، اور یہ وول میں بھی نوٹیکا آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں، آپ کو کھدر میں بھی پرووائڈ کر رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ نوٹیکا کھدر میں دوپٹہ ملتا ہے، نوٹیکا کھدر پرنٹڈ ٹراؤزر مل رہا ہے، اور یہ اس کی ریٹیل پرائس ہے 3,895۔ آپ کو زبردست ہول سیل ریٹ، پوری مارکیٹ میں چیلنجنگ ریٹ دینے جا رہا ہوں جی۔ یہ آپ کے سامنے جی شرٹ اور دوپٹہ، پہلے آپ اوور ویو دیکھ لیں جی۔ یہ آپ کے سامنے دوپٹہ ہوگا، یہ آپ کو شرٹ مل رہی ہے۔ اب آپ کو جو آل اوور شرٹ ٹراؤزر جو ہے اس کا وہ دکھاتا ہوں اوپن کر کے، اس کے بعد خوبصورت دوپٹہ آپ کو میں دکھا دوں گا۔ لے جی، یہ آپ کے سامنے دوپٹہ، اس کا جو شرٹ ٹراؤزر ہے یہ اوپن ہو چکا ہے۔ یہ آل اوور ہی ہے، ڈیزائن آپ کو سیم ملے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی، فضا نور کی برانڈنگ آپ کو مل رہی ہے، اور یہ نوٹیکا کا جو پیٹرن ہے یہ آپ نے لازمی دیکھنا ہے کیونکہ بہت ہی اسپیشل چیز ہے۔ لے جی، یہ اس کا خوبصورت سا دوپٹہ آپ کے سامنے آ جاتا ہے، نوٹیکا پرنٹڈ کھدر میں فضا نور 100% اوریجنل، 100% منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں۔ آپ کو اس کا اوور ویو پرووائڈ کر دیتا ہوں کہ دوپٹہ جو ہے وہ ہماری شرٹ اور ٹراؤزر کے ساتھ کتنا خوبصورت اور کتنا آپ کو جو ہے نا وہ امیزنگ لگنے جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ آپ کو اوور ویو پرووائڈ کر دیا۔ نیکسٹ آرٹیکل کی طرف بڑھتے ہیں، بہت ہی کمال کی چیز ہے، آپ کو بلیک آرٹیکل دکھا دیتے ہیں گرین کے ساتھ، پرفیکٹ سے کمبینیشن میں۔ لے جی، یہ آ گیا نیکسٹ آرٹیکل، زبردست۔ اب آپ کو شرٹ جو ہے وہ پوری اوپن کر کے دکھا دی ہے، لیکن اس میں جو ہے میں شرٹ آپ کو ڈیزائن وائز دکھا دوں گا، اور آپ کو کپڑے کا بھی آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ کتنا شرٹ ٹراؤزر آپ کو دونوں پراپر لینتھ میں مل جاتا ہے۔ یہ اس کا ایلے کارڈ آپ نے دیکھ لیا جی، تو آپ کو اس کی جو شرٹ ٹراؤزر ہے وہ دکھا دیتا ہوں۔ اس کے علاوہ یہ آپ کو جو دوپٹہ ہے یہ بھی میں دکھانے والا ہوں، بڑا خوبصورت سا دوپٹہ آپ کو ملنے جا رہا ہے۔ یہ دیکھیں جی کیا بات ہے، شرٹ ٹراؤزر پراپر ڈیزائن میں، بہت ہی پیاری سی چیز ہے، خوبصورت سا ڈیزائن آپ کو مل جا رہا ہے، 100% فضا نور اوریجنل ہے جی، ڈیزائن نمبر بھی لکھا ہوا ہے اس پہ، مینشن ہے۔ اس کے اوپر ہی آپ کو دوپٹہ ایک سائڈ پہ رکھ کے دکھاتے ہیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کیا کمال کی چیز آپ کو ملنے جا رہی ہے جی، صرف اور صرف برانڈز کے لے کے پلیٹ فارم پر۔ کتنا خوبصورت دوپٹہ آپ کو مل رہا ہے، دونوں سائڈ پہ آپ کو بارڈر ملتے ہیں، اور یلو اور گرین کا ڈیڈلی کمبینیشن آپ کو ملنے جا رہا ہے۔ تو چلے جی، نیکسٹ آرٹیکل آپ کو اوپن کر کے دکھاتے ہیں، بہت ہی پیاری سی کلر اسکیم آپ کو ملنے جا رہی ہے۔ لے جی، یہ آ گیا نیکسٹ آرٹیکل بلو میں، بہت ہی پیاری سی کلر اسکیم کے ساتھ، اور آپ کو اس کی سب سے پہلے شرٹ ٹراؤزر دکھا دیتے ہیں۔ تھوڑا سا آپ کو مزید اس کو اوپن کر کے رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو ڈیزائن کا اچھے سے آئیڈیا ہو۔ یہ دیکھیں جی کیا خوبصورت چیز ہے، شرٹ ٹراؤزر آپ کو مل رہا ہے، پراپر جو ہے نا وہ کھدر میں ملنے جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اس کا جو دوپٹہ ہے وہ نوٹیکا کھدر میں مل جاتا ہے پرنٹ کے ساتھ، اور ایئر جیٹ کناری کا مال ہوتا ہے، بڑی کمال کی چیز ہے۔ اور دوپٹہ جو ہے آپ کو تھوڑا پراپر اوپن کر کے دکھا دیتے ہیں، پراپر لینتھ میں، زبردستی چیز ہے، اور کافی زبردست ہی آپ کو ہول سیل ریٹ دینے جا رہا ہوں۔ لے جی، مکمل آپ کو اس کی جو ڈیزائننگ ہے، لینتھ ہے، وہ دکھا دی ہے اس کی۔ تو نیکسٹ آرٹیکل کی طرف بڑھتے ہیں، آپ کو اگلا آرٹیکل دکھاتے ہیں جی، بہت ہی پیاری سی آپ کو کلرز کی ملنے جا رہی ہے، اس میں کافی سپر امیزنگ ڈیزائنز آپ کو ملنے جا رہے ہیں۔ لے جی، یہ آ گیا نیکسٹ آرٹیکل، کافی زبردست خوبصورت سا اورنج کلر میں آپ کو ملنے جا رہا ہے، اس کی شرٹ آپ کو مل جائے گی، شرٹ کے ساتھ ٹراؤزر بھی اسی میں مل رہا ہے۔ آل اوور چیز بہت زیادہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے ہمارے کسٹمرز کے طرف سے، تو ان کے لیے جناب تمام جو ڈیمانڈز ہیں وہ پوری کی جا رہی ہیں۔ اور یہ دیکھیں جی کیا بات ہے، خوبصورت سا کلر ہے، اس کے ساتھ آپ کو جو دوپٹہ ہے وہ بھی اوپن کر کے دکھا دیتے ہیں۔
ले जी, ये आ गया इसका दुपट्टा। बहुत ही प्यारी सी चीज़ है, काफ़ी खूबसूरत से बॉर्डर्स में आपको देखें वाइडर बॉर्डर मिल रहा है इसका, और ज़री आपको नज़र आ रही होगी। इससे जनाब कपड़े की जो मजबूती है वो और ज़्यादा हो जाती है, कपड़ा स्ट्रेंथन हो जाता है। तो ठीक है जी, ये आर्टिकल भी हमारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद जनाब आपको बाकी जो आर्टिकल्स हैं इनका ओवरव्यू प्रोवाइड कर देता हूँ, और फिर आपको जो है वो इसका रेट मैं बता दूंगा। तो ओवरव्यू आपने देख लेना लाजमी, ऑल ओवर शर्ट है, कंट्रास्ट दुपट्टा ही मिल रहा है, सेम दुपट्टा ही मिल रहा है, बड़े खूबसूरत से कलर है, मेहंदी कलर मिल रहा है आपको, आपको मरून कलर मिल रहा है, आपको मस्टर्ड कलर मिल रहा है, हर खूबसूरत कलर इसमें एडेड है। इसका जो रिटेल प्राइस है 3,895 रुपये आपको मिलती है, तकरीबन 3900 वाला सूट है, लेकिन आपको पता है ब्रांड्स के हमेशा होल सेल रेट प्रोवाइड करता है, और आपको सिर्फ और सिर्फ 2200 रुपये में इसका सेट मिलने जा रहा है। 12 पीसिस का सेट है, और इसके सेट में आपको एक सूट जो है वो 2200 रुपये का मिल जाएगा। तो आपने सेट वाइज ही ऑर्डर करना है, क्योंकि सुपर होलसेल ऑफर है, होलसेल रेट के लिए भी ज़बरदस्ती ऑफर है, और जो कस्टमर्स अपना कारोबार कर रहे हैं घर बैठे उनके लिए भी बड़ी ज़बरदस्ती ये ऑफर आपको मिल जाती है। तो ये थी आज की वीडियो जी, ऑर्डर्स के लिए नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर्स आपको शो हो रहे हैं, उन पर लाजमी कॉन्टैक्ट करना है, और जल्दी से जल्दी अपना जो सेट है वो आपने लिखवा लेना है। उसके अलावा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही खूबसूरत से वॉल्यूम के साथ। टिल देन अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।